अस्सलाम वालेकुम बच्चों। इस वीडियो में हम रावलपिंडी बोर्ड के 2019 के उर्दू पेपर के ऑब्जेक्टिव्स या एमसीक्यूज को हम डिस्कस करेंगे। सिर्फ आपको आंसर्स नहीं बताऊंगा बल्कि ज़्यादातर एमसीक्यूज में मैं कोशिश करूंगा कि मैं बताऊं, आपको कॉन्सेप्ट आपका क्लियर हो। आपको इस तरह बताऊं कि आप अगर उससे मिलते जुलते क्वेश्चंस भी आ जाएं तो आप कर सकें, खुसूसन ग्रामर की बात है। तो पहला एमसीक्यू, अब ये यहाँ पे दो पेपर हैं, एक ग्रुप वन का और एक ग्रुप टू का। ये दोनों भी हमने इस वीडियो में इंशाल्लाह डिस्कस करने हैं। तो यानी 20 और 20 40 एमसीक्यूज हमने अभी ये जो वीडियो है इसमें 40 एमसीक्यूज डिस्कस करने हैं। और आप देखेंगे ऐसे इसमें से कुछ एमसीक्यू ऐसे भी हो सकते हैं जो पिछले, अभी हमने 2021 का जो पेपर पिछली वीडियो में डिस्कस किया, उसके रिपीट भी हो सकते हैं। खासतौर पे ग्रामर में उनके पास ज्यादा चीजें नहीं है, वो चीजें रिपीट होती हैं। हाँ, अगर आपने बुक के अपने चैप्टर्स अच्छी तरीके से पढ़े हुए हैं तो फिर आपको फायदा हो जाएगा कि आपको बुक में से अगर कोई चीज आती है तो वो आपको आती होगी। बुक के एमसीक्यूज जो हैं चैप्टर्स के अंदर से जो आते हैं वो अगर आप ये भी कर लें, और ये पास्ट पेपर एमसीक्यूज के अलावा भी मैं देखूंगा कि मैं आपको जो है आपकी जो बुक के इंपॉर्टेंट एमसीक्यूज है वो मैं आपको करवा सकूं, उसकी रिवीजन भी मैं एक वीडियो बना दूं। तो चले देखते हैं। पहला एमसीक्यू है, सुन्नत से क्या मुराद है। सुन्नत से मुराद जनाब हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जो फेल है, जो कुछ उन्होंने किया वो जो है सुन्नत है। ठीक है। जो हुजूर हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जो कॉल है वो जो है उसे तो हम हदीस कहते हैं ना। तो जो सुन्नत से मुराद है हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फेल, उन्होंने यानी जो कुछ किया, जो काम उन्होंने किए। दूसरा एमसीक्यू है, अपनी मदद आप एक आजमूदा मकूला है। ये पिछला, ये रिपीट हुआ है, ये 2021 के पेपर में भी ये एमसीक्यू था कि अपनी मदद आप क्या है, एक आजमूदा मकूला है। मकूला का मतलब किसी का कॉल है। अच्छा, सबक ओवरकोट में नौजवान ने बिल्ली से क्या कहा। वो नौजवान कहीं जाके बैठा है तो वहां एक बिल्ली जो है ना आ गई, सर्दी थी, तो उसने उसको कहा पुअर लिटिल सोल, पुअर लिटिल सोल। ठीक है जी, ये उसने कहा नौजवान ने। ये भी मेरा ख्याल है 2 दफा या 3 दफा आया हुआ है, ये एमसीक्यू भी रिपीट हुआ हुआ है। एक दफा शायद हुआ हुआ है, या 2 दफा हुआ हुआ है। और अच्छा, अबुल कासिम जहारवी के आबा अजदाद कहाँ के रहने वाले थे जी, उंदलस के रहने वाले थे वो। उनके आबा अजदाद। सबक और घर में आना मुर्गियों का के हवाले से मुर्गी का सही मकाम क्या है। तो इस सबक में जिसने वो ये लिखा है ना, उसमें उन्होंने कहा है कि जी मुर्गी का जो सही मकाम है ना वो पेट और प्लेट है। जाहिर है आप पकाएंगे, प्लेट में रखेंगे और प्लेट से फिर पेट में जाएगी। यानी मुर्गी का सही मकाम वो कहते हैं कि क्योंकि वैसे मुर्गी जब घर में फिर रही होती है ना तो वो बिट्टी शिट्टे कर रही होती है ना, तंग हो रहे होते हैं लोग। तो मुर्गी का सही मकाम वो कहते हैं कि पेट और प्लेट है। छठे एमसीक्यू में है, मक्ता की बुनियादी पहचान क्या है। भाई मक्ता जो होता है ना वो आखिरी शेर होता है गजल का, और उसमें वो जो शायर होता है ना उसने अपना तखल्लुस दिया होता है, जैसे मीर है, आतिश है, जो भी है। हर हर शायर का अपना एक तखल्लुस होता है ना। किसी का दीवाना होता है, किसी का कुछ होता है, तो किसी का नादान होता है। शायर जो है ना अपने एक तखल्लुस रखते हैं ना। तो मक्ता की जो है ना पहचान बुनियादी तौर पे ये है कि वो, एक तो पहली बात है ये वो आखिरी शेर होता है। दूसरी बात ये कि उसके अंदर शायर अपना तखल्लुस इस्तेमाल करता है। ठीक है जी। अच्छा, सातवां एमसीक्यू है, वो लफ्ज जो कसीदे, गजल या गजल नुमा नज़म में बार बार दोहराए जाएं। यार जब भी लफ्ज आएगा ना बार बार, वो रदीफ होती है। सही है। कसीदे में, गजल में या गजल नुमा नज़म में जो है ना जो लफ्ज बार बार, जब ये ना बार बार दोहराए जाए तो वो रदीफ होती है। सही है। अच्छा, इस असर उसको जरा नहीं होता, रंज राहत फिजा नहीं होता। अब असर उसको जरा नहीं होता, रंज राहत फिजा नहीं होता। इसमें ये जो होता है ना ये रदीफ है, क्योंकि देखो बार बार आ रहा है, होता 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 होता। तो ये जो होता है ना ये क्या है, ये रदीफ है। लेकिन वो पूछ रहा है काफिया क्या है, तो रदीफ से जो पहले होते हैं ना अल्फाज। अच्छा, आई एम सॉरी, इसमें जो है ना रदीफ होता नहीं है, नहीं होता। देखिए इसमें भी आ रहा है नहीं होता, इसमें भी आ रहा है नहीं होता। तो अगर मुझसे इस शेर में को पूछे कि रदीफ क्या है तो मैं कहूंगा नहीं होता, क्योंकि ये नहीं होता बार बार आ रहा है, नहीं होता नहीं होता। अच्छा, और ये नहीं होता से पहले जो है ना ये है जरा और ये है फिजा। ये हम आवाज अल्फाज है या हम वजन अल्फाज हैं। हम आवाज या हम वजन, जिनका वजन एक जैसा है, जरा, फिजा। सही है। तो ये जो जरा और फिजा है ये क्या है, ये काफिया है। ठीक है जी। आखिर में जो है जो बार बार आ रहे होते हैं एक जैसे लफ्ज वो रदीफ होते हैं, और उससे पहले वाले जो लफ्ज होते हैं जो बोलने में एक तरह होते हैं, बोलने में हम आवाज या हम वजन, उनको जो है ना हम कहते हैं काफिया। तो यहाँ पे जो काफिया है वो है जरा फजा।
فضا ہے یا فضا ہے. اچھا، نواں MCQ ہے مصرے کے لغوی معنی. مصرا جو ہے نا، ظاہر ہے ایک شعر جو بنتا ہے اس میں دو مصرے ہوتے ہیں. تو مصرے کے جو مصرا جو ہوتا ہے نا، اس کے لغوی معنی ہے دروازے کا ایک پٹ. بھئی پورا دروازہ تبھی بنے گا نا جب اس کے دونوں پٹ ہوں گے. جو آپ کے اس طرح کے دروازے ہوتے ہیں جس کے دو حصے ہوتے ہیں دروازے کے جو بیچ میں سے کھلتا ہے، اس کے دو پٹ ہوتے ہیں، اس کو پٹ کہتے ہیں نا. تو دروازے کا جو ایک پٹ ہوتا ہے وہ مصرے کے لغوی معنی، مصرا کے لغوی معنی ہیں دروازے کا ایک پٹ. صحیح ہے. اچھا، 10واں MCQ ہے غزل کے کس شعر میں تخلص ہو تو مقطع کہلاتا ہے آخری میں. اگر تخلص آخری میں نہیں ہوگا نا، پہلے میں ہوگا، وہ مقطع نہیں ہوگا. مقطع کہتے ہیں آخری شعر کو. صحیح ہے. اچھا، اگر فرض کریں کہ آخری شعر ہے اور اس میں تخلص نہیں ہے، تو پھر اس کو مقطع نہیں کہیں گے، پھر اس کو آخری شعر کہیں گے. لیکن وہ آخری شعر بھی ہے اور اس میں تخلص بھی ہے، تو پھر اس کو جو ہے نا مقطع کہیں گے. اچھا، تلمیح کی مثال کون سی ہے؟ بھئی ترمیح کی مثال جو ہے نا کسی تاریخی واقعے کی یاد دلاتی ہے. تو حضرت بلال علیہ السلام، سوری، حضرت بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ، حضرت بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی یاد آتی ہے، روح بلالی نہ رہی. ٹھیک ہے. تو روح بلالی نہ رہی سے حضرت بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی آتی ہے یاد، ان کی طرف اشارہ ہو رہا ہے. اس وجہ سے جو ہے یہ تلمیح ہے. ٹھیک ہے. بلال شاعر ہے، ہمیں نہیں پتا کہ کون سا بلال، کوئی مشہور شاعر بلال نہیں ہے. بلال شعر کی طرف بہادر ہے، کوئی اس میں تاریخی بات نہیں ہے. تو بلال شعر ہے، اس میں بھی کچھ نہیں ہے. لیکن روح بلالی نہ رہی، اس سے جو ہے نا پتہ چل رہا ہے کہ یہاں پہ یہ روح بلالی سے پتہ چل رہا ہے کہ حضرت بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی بات ہو رہی ہے، تاریخی اشارہ ہو رہا ہے، تو یہ تلمیح ہے. ٹھیک ہے. اچھا، استعارہ میں لفظ استعمال ہوتا ہے مجازی معنوں میں. استعارہ جو ہے نا، جیسے وہ میں نے پہلے پچھلے پیپر میں مثال دی تھی کہ جیسے ماں کہتی ہے نا کہ میرا چاند آ گیا، یا میرا چاند سو گیا، یا میرا چاند اٹھ گیا. تو وہ اپنے بیٹے کو میرا چاند کہہ رہی ہوتی ہے. اب اس کا بیٹے چاند تو نہیں ہوتا نا، تو وہ چاند کو مجازی لفظوں میں. اچھا، مجازی کا کیا مطلب ہوتا ہے؟ غیر حقیقی، جو ایکچوئل میں نہ ہو، حقیقت میں نہ ہو، اس کو کہتے ہیں مجازی. اچھا، آگے جو ہے نا 13واں MCQ ہے ہستی اپنی حباب کی سی ہے، یہ نمائش سراب کی سی ہے. وہ اپنی ہستی کو حباب سے اور نمائش کو سراب سے جو ہے نا تشبیہ دے رہا ہے، تو یہ تشبیہ ہے اس میں. اچھا، یہ جو آتا ہے نا کی سی، کی طرح، کی سی مانند، اس میں وہ تشبیہ ہوتی ہے. اچھا، مشبہ اور مشبہ با کیا کہلاتے ہیں؟ ان کو طرفین تشبیہ کہتے ہیں. یہ جو دونوں لفظ ہیں نا، مشبہ اور مشبہ با، انہیں طرفین تشبیہ کہتے ہیں. 15واں MCQ ہے وہ میرا چاند. دیکھو آ گیا نا، وہ میرا چاند ہے. اب یہ ماں کہہ رہی ہے نا کہ وہ میرا چاند ہے. چاند کس کو کہہ رہی ہے؟ بیٹے کو. تو بیٹا حقیقت میں تو چاند نہیں ہے نا بیٹا. تو یہ چاند جو لفظ ہے وہ مجازی طور پہ استعمال ہوا، اس لیے استعارہ ہے. استعارے میں جو ہے نا، جو ہم لفظ استعمال کرتے ہیں نا، مجازی معنی ہوتے ہیں اس کے، حقیقی معنی نہیں ہوتے. اچھا، اس نے قلم میز پر، قلم جو ہے نا ہوتا ہے، تو اس نے قلم میز پر رکھا. قلم مذکر ہے. ٹھیک ہے. کیا یہ تمہارا پتنگ ہے؟ اچھا، ویسے ہم یہ سمجھتے ہیں کہ پتنگ ہوتی ہے. ٹھیک ہے. لیکن جب جا کے مذکر مؤنث میں دیکھیں تو پتہ چلا کہ جی پتنگ ہوتا ہے. کیا یہ تمہارا پتنگ ہے؟ ٹھیک ہے. اچھا، یہ گلاب، اب یہ گلاب بندے کا نام ہے. اچھا، پاکستان میں تو ایسے ہی نام ہوتے ہیں نا. یہ گلاب کا قلم ہے. کا قلم جو ہے نا، پھر قلم دوبارہ آ گیا، قلم مذکر ہے. ٹھیک ہے. یہ گلاب کا قلم ہے. اچھا، اگر یہاں رضائی ہوتا تو ظاہر ہے یہ گلاب کی رضائی ہوتا نا، پھر کی ہو جاتا. یہاں اس لفظ پہ ڈیپینڈ کر رہا ہے نا کہ یہاں کیا کا آئے گا یا کی. اچھا، 19واں MCQ ہے یہ سبزہ تازہ ہے. تازی ہے تو نہیں ہو سکتا. سبزہ، سبزہ ہوتا ہے نا، تو یہ سبزہ تازہ ہے. 10 روپے کا دہی لاؤ. دہی بھی ہوتا ہے. 10 روپے کا دہی لاؤ. ٹھیک ہے جی. تو دہی بھی ہوتا ہے، ہوتی نہیں ہے، مذکر ہے، اس لیے 10 روپے کا دہی لاؤ. ٹھیک ہے جی. گروپ 1 کے MCQs ہو گئے. گروپ 2 پہ آ جائیں. یہ گروپ 2 ہے. اس دنیا کی بنیاد ہے کس پہ؟ اختلاف عمل پہ. صحیح ہے. اختلاف عمل کا مطلب ہے کہ کوئی کوئی کام کر رہا ہے، کوئی کوئی کام کر رہا ہے. اگر سب ایک ہی کام کریں گے تو پھر تو مشکل ہو جائے گا نا. تو یہ وہ جو ہے نا پہلا چیپٹر ہے دوسرا، اس میں یہ لکھا ہوا ہے باقاعدہ جو ہے نا، دوسرے نمبر پہ یا دوسری یا تیسری لائن میں یہ سینٹینس لکھا ہے.
اختلاف عمل پر جو ہے اس دنیا کی بنیاد ہے اختلاف عمل پر. اچھا دوسرا جناب جو ہے نا ایم سی کیو ہے، ایک شخص میں اپنی مدد کرنے کا جوش اس کی سچی ترقی کی بنیاد ہے. یہ ایم سی کیو بھی کافی دفعہ آ چکا ہے، یہ بھی سر سید کا جو چیپٹر ہے اس میں ہے. اچھا تیسرا ہے قمر صاحب کے پاس روپے کہاں سے آنے والے تھے؟ قمر صاحب جو ہے نا ویلے بیٹھے تھے، وہ کوئی رائٹر وغیرہ تھے، شاعر تھے یا رائٹر تھے، تو ان کے پاس اخباروں کے لیے انہوں نے کچھ لکھا ہوگا، تو وہ اپنی بیگم سے کہہ رہے تھے کہ جی اخباروں سے پیسے آنے والی ہیں، صبر کرو ذرا. اچھا چوتھا ایم سی کیو ہے، علامہ اقبال کیسا درد محسوس کرتے تھے؟ جی پاؤں کا درد محسوس کرتے تھے وہ. ٹھیک ہے جی. اس کے لیے انہوں نے حکیم اجمل سے دوائی بھی لی تھی لیکن کوئی فرق نہیں پڑا تھا انہیں. تو پھر کوئی اور حکیم آیا تھا، اس کی دوائی پھر لیے تو اس سے کوئی فرق پڑا تھا. تو علامہ اقبال کیسا درد محسوس کرتے تھے؟ پاؤں کا درد محسوس کرتے تھے. پانچواں ایم سی کیو ہے کہ واقعی دنیا گول ہے کہ مصنف کا نام ہے، کیا واقعی دنیا گول ہے؟ ابن انشا نے لکھا ہے. ٹھیک ہے جی. ارکان تشبیہ کتنے ہیں؟ 5 ہیں، پہلے بھی آ چکے ہیں یہ پچھلے اس میں بھی. دلہن چاند کی طرح خوبصورت ہے، اس جملے میں چاند کیا ہے؟ دلہن کو چاند سے تشبیہ دی جا رہی ہے نا، تو چاند جو ہے مشبہ با ہے اور دلہن جو ہے وہ مشبہ ہے. صحیح ہے. اور کی طرح جو ہے وہ حرف تشبیہ ہے، اور خوبصورتی کی وجہ سے تشبیہ جا رہی ہے تو یہ غرض تشبیہ ہے. اچھا اچھا جی اگلا ہے آ رہی ہے چاہے یوسف سے صدا، دوست یہاں تھوڑے ہیں اور بھائی بہت. تو یہاں جو چاہے یوسف جو ہے نا اور بھائیوں کی بھی بات ہو رہی ہے، تو یہ حضرت یوسف علیہ السلام کی طرف اشارہ ہے اس شعر میں. صحیح ہے. تو یہ حضرت کیونکہ چاہے یوسف سے حضرت یوسف علیہ السلام کی طرف اشارہ ہے تو یہ تلمیح ہے. تو وہ پوچھ رہا ہے اس شعر میں تلمیح کیا ہے؟ اس شعر میں تلمیح چاہے یوسف جو ہے نا، جو لفظ استعمال کی چاہے یوسف، یہ جو ہے تلمیح ہے. لفظ استعارے کا لغوی معنی کیا ہے؟ استعارے کا لغوی معنی ادھار لینا، اور تلمیح کی لغوی معنی ہے اشارہ کرنا. صحیح ہے. تو استعارے کے لغوی معنی ہے ادھار لینا. تلمیح کس زبان کا لفظ ہے؟ عربی زبان کا لفظ ہے تلمیح. 11واں ایم سی کیو ہے مطلق کے لغوی معنی. مطلق کے لغوی معنی پہلے بھی آ چکا ہے، طلوع ہونے کی جگہ، طلوع ہونے کی جگہ یا طلوع ہونے کا مقام. 12واں ایم سی کیو ہے کچھ غلط بھی تو نہیں تھا میرا تنہا ہونا، آتش و آپ کا ممکن نہیں یکجا ہونا. اب یہ جو آتش ہے نا، یہ یہاں آتش جو ہے نا وہ نہیں ہے، تخلص نہیں ہے، ورنہ اس کے اوپر وہ نشان ہوتا ہے، تخلص کے اوپر ایک نشان سا ہوتا ہے نا. تو یہ جو ہے نا پہلا شعر ہے، کیوں کہ جو پہلا شعر ہوتا ہے نا اس میں وہ ہم قافیہ بھی ہوتا ہے، ہم ردیف بھی ہوتا ہے. یہ ہے نا تنہا، یکجا اور ہونا ہونا، یہ ہونا ہونا جو ہے یہ ردیف ہے، اور تنہا اور یکجا جو ہے نا یہ قافیہ ہے. تو یہ جو ہے یہ جو شعر ہے آپ کا یہ مطلع ہے. ٹھیک ہے جی. اگر اس میں شاعر نے اپنا کوئی وہ کیا ہوتا نا تخلص استعمال کیا ہوتا پھر یہ مقطع ہوتا. اچھا مقطع کہا جاتا ہے کہ اس کو غزل کے آخری تخلص والے شعر کو، غزل کے آخری تخلص والے شعر کو. اچھا تخلص ہونا ضروری ہے اس میں. 14واں ایم سی کیو ہے غزل میں قافیہ آتا ہے ردیف سے پہلے آتا ہے. غزل میں پہلے قافیہ آتا ہے اس کے بعد ردیف آتی ہے نا، تو غزل میں قافیہ آتا ہے ردیف سے پہلے. اچھا 15واں ہے دین پر ہیں ان کے گماں کیسے کیسے، کلام آتے ہیں درمیاں کیسے کیسے. ردیف کیا ہے اس میں؟ ردیف جو بار بار ایک جیسے لفظ آ رہے ہیں آخر میں، کیسے کیسے ہے نا، یہاں بھی آ رہا ہے کیسے کیسے، یہ بھی آ رہا ہے کیسے کیسے، یہ ردیف ہے. 16واں ایم سی کیو ہے بارش کے بعد ڈیش گھاس دل خوش کن ہے. بھئی گھاس کیا ہوتی ہے؟ ہری ہری ہوتی ہے نا، صاف صاف تو نہیں ہوتی گھاس، تازہ تازہ بھی نہیں ہوتی. کیا بارش کے بعد کیا اگ جاتی ہے تازہ تازہ؟ ہرا ہرا بھی نہیں ہوگا، ذرا ہری ہری گھاس ہوگی بارش کے بعد. ہری ہری گھاس جو ہے وہ دل خوش کن ہے. 17واں ایم سی کیو ہے ڈاکٹر نے زخم پر مرہم لگایا. مرہم ہوتا ہے، مرہم ہوتی نہیں ہے، مرہم مذکر ہے اس لیے لگایا. فروری گزر گیا. اچھا جتنے بھی مہینے ہیں نا وہ مذکر ہیں. ٹھیک ہے. فروری گزر گیا، سردی ابھی باقی ہے، گیا آئے گا. 19واں ایم سی کیو ہے تم نے خلیل پر کیچڑ کیوں اچھالی. کیچڑ جو ہوتا ہے نا کیچڑ، ہم تو کہتے ہیں ہوتا ہے لیکن کیچڑ ہوتی ہے. کیچڑ مؤنث ہے. میں آپ کو ابھی اپنی جو ہے نا ویب سائٹ پہ یا پھر میں ویڈیو ہی بنا دوں گا کہ کون سی چیز مذکر ہے کون سی چیز مؤنث ہے، تو وہ میں آپ کو دکھاؤں گا
वेब साइट पे भी मैं अपनी पब्लिश कर दूंगा कि मुज़क्कर कौन से, मुअन्नस कौन से अल्फाज, ताकि उससे आपको जो है ना वो आप जरा थोड़ा सा ज़हन नशीन कर लेंगे, ज़्यादा अच्छा हो जाएगा। तो तुमने खलील पर कीचड़ क्यों उछाली, अब मैंने बाकायदा जाके टेबल से देखा है कि कीचड़ क्या है, मुज़क्कर है या मुअन्नस है, तब मैंने यहाँ पे उछाली लिखा, वरना मैं उछाला लिखा होता। तुमने खलील पर कीचड़ क्यों उछाला, की, कीचड़ होती है, सही है। तो पंजाबी में चिक्कड़ होंदी है, चिक्कड़ होंदा नहीं है। अच्छा चलो, मुझे नहीं वैसे इतना, पंजाबी को भी नहीं पता। अच्छा आगे है 20वां एमसीक्यू है, ये तराजू किसने तोड़ी। अच्छा तराजू भी हम समझते हैं कि होता है ना, हम आम जिंदगी में हम कहते हैं तराजू होता है, लेकिन तराजू भी मुअन्नस है। ये तराजू किसने तोड़ी, ठीक है ना। असल में हम जब वो कहते हैं यार कीचड़ मत उछालो, सही है, अब उससे पता नहीं चलता कि मुज़क्कर है मुअन्नस है, लेकिन कीचड़ भी मुअन्नस है और तराजू भी मुअन्नस है। ठीक है जी, तो इसी के साथ जो है 2019 के एमसीक्यूज कंप्लीट हो गए हैं। अब अगली वीडियो इंशाल्लाह मैं बनाऊंगा 2018 के एमसीक्यूज की। आई होप आपको समझ आ गई होगी, चीज़ों के कॉन्सेप्ट्स आपके क्लियर होंगे। अगर मैंने किसी एमसीक्यू में कोई गलती की है तो आप कमेंट्स में मुझे बता दें, सो दैट के जो है ना दूसरों को भी, मुझे भी पता चल जाए और दूसरों को भी पता चल जाए कि ये एमसीक्यू गलत है, क्योंकि मैं इंसान हूँ, मुझसे गलती हो सकती है, ठीक है ना। इसमें कोई वो है नहीं, कोई इज्जत बेइज्जती वाली बात नहीं है कि मैं कहूँ कि यार मुझसे, आप कहें कि सर इस फला एमसीक्यू का आंसर गलत है और मैं जनाब उसको अपनी इज्जत बेइज्जती का मसला बना लूँ। जाहिर है इल्म की हम बात कर रहे हैं, आपकी पढ़ाई में मैं आपके काम आने की कोशिश कर रहा हूँ, तो गलती मुझसे हो सकती है, मगर टू द बेस्ट ऑफ माई नॉलेज मैंने जो है ना बुक्स डिस्कस की हैं, देखी है मैंने, और मुख्तलिफ जगहों से वो करके आपकी जो टेक्स्ट बुक है वो भी मैंने उसकी सॉफ्ट कॉपी डाउनलोड करके बाकायदा, जब कोई एमसीक्यू आता है, जैसे ये एमसीक्यू आया इस दुनिया की बुनियाद, तो मैंने बाकायदा जाके ये चैप्टर ढूंढा, पढ़ा। कमर साहब के पास रुपए कहाँ से आने वाले थे, ये मैंने जाके पूरा चैप्टर कमर साहब का पढ़ा, तो मुझे पता चला कि अखबारों से आने वाले थे। ठीक है ना, अल्लामा इकबाल का कैसा दर्द में, अल्लामा इकबाल कैसा दर्द महसूस करते थे, ये मुझे वैसे नहीं पता चल गया, मैंने जाके वो चैप्टर पढ़ा तो पता चला कि पाँव का दर्द महसूस करते थे। ठीक है ना, तो ये बाकायदा जाके आपकी बुक पढ़नी पड़ती है तो ये एमसीक्यूज का पता चलता है। तो आपके लिए तो ये है कि चलें आप शेर व शायरी में लगे होंगे या और कामों में लगे होंगे, तो मैंने कहा चले मैं आपकी ये एमसीक्यूज में तो मदद कर सकता हूँ ना। तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, इस वीडियो को लाइक करें, सो दैट कि मैं जो है ना इसी तरह आप लोगों के लिए, अभी आप लोग फर्स्ट ईयर में हो, आप सेकेंड ईयर में जा रहे हो, तो फिर मैं सेकेंड ईयर के मैथ्स के जो है वो लेक्चर्स बनाऊँ, पास पेपर पिछले सॉल्व करूँ मैथ्स के, फिजिक्स के, कंप्यूटर के। तो अगर आप जो है ना वो मेरे सब्सक्राइबर नहीं बढ़ेंगे, मेरी वीडियोस को लोग ज़्यादा नहीं देखेंगे, लाइक नहीं करेंगे, तो जाहिर है फिर बंदा डिसहर्ट हो जाता है, फिर कोई और काम देखेगा बंदा। ठीक है ना, तो आप, अगर आपको फायदा हो रहा है तो आप खुद भी लाइक करें, सब्सक्राइब करें और दूसरों को भी बताएं। चलें ठीक है, दुआओं में याद रखिएगा, मिलते हैं अगली वीडियो में। अल्लाह हाफिज।